बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने अपना आज का कॉलम पेश करती हूँ जिसका उन्वान है आलिमपुर का एहसास। और जब आप कॉलम सुनेंगे तो आपको एहसास होगा कि आज 7 मार्च से इस कॉलम की क्या निस्बत है और आलिमपुर के हवाले से इस कॉलम में जो कुछ बयान किया गया है उसकी भी क्या निस्बत है। तो आलिमपुर का एहसास कॉलम पेश है। सूफ़ी सिलसिले के बड़े शायर मौलवी ग़ुलाम रसूल आलमपुरी को ज़्यादा पजीराई क्यों नसीब नहीं हुई, इस हवाले से कई जवाब पेश किए जा सकते हैं। शायद उनके नाम के साथ लिखा हुआ लफ्ज़ मौलवी कुछ लोगों को खटकता है। मौलवी और सूफ़ी दो मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के प्रचारक हैं। मौलाना रूम जब तक एक अच्छे ख़तीब, आलिम और मौलवी के दर्जे पर फायज़ रहे, उन्हें वो मकबूलियत हासिल ना हो सकी जो शम्स तबरेज़ की सोबत में इश्क के मराहिल तय करके रूमी बनकर हासिल हुई। हमारे यहाँ सूफ़ी और मौलवी दो अलग अलग ज़ाब्तों के नाम हैं। हमारे यहाँ सूफ़ी और मौलवी दो अलग अलग ज़ाब्तों के नाम हैं। भले मंजिल एक ही हो लेकिन तरीक़ाकार यकसर मुख्तलिफ है। मौलवी ग़ुलाम रसूल एक सूफ़ी शायर होने के साथ साथ पैदाइशी वली हैं। उनकी ज़ात और उनकी तख्लीक़ात के बारे में जानकर इंसान हैरान रह जाता है। यूँ तो कायनात में हर कदम पर हैरतें बिखरी पड़ी हैं। एक फूल की मिसाल ले लें, इसकी बारीकियों को देखना शुरू करें तो जानते हैं कि सब्ज़ रंग के पौधे से 7 रंग के मुख्तलिफ फूलों का ज़हूर होना एक मोजज़े से कम दिखाई नहीं देता। कायनात की ये हैरतें इंसानों के साथ भी जुड़ी हुई हैं। हमारे दरमियान कुछ ऐसे लोग कुदरत की तरफ से भेजे जाते हैं जो अपनी सलाहियतों से दुनिया को हैरान भी करते हैं और माला माल भी। ग़ुलाम रसूल आलमपुरी भी एक ऐसी हस्ती का नाम है जिनकी पूरी ज़िंदगी हैरतों में डूबी हुई कहानी है और उनके बारे में जानने वाले भी सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या ऐसा भी हो सकता है। पाकिस्तान बनने से तकरीबन 1 सदी पहले पंजाब के ज़िला होशियारपुर के गांव आलमपुर में जन्म लेने वाले बच्चे ने रवायती तालीम व तरबियत के बग़ैर फ़िक्र की वो इमारतें तामीर की कि अहले दानिश अश अश कर उठे। वो आम सा गाँव वाक़यातन आलमपुर बनकर पूरे आलम में मारूफ़ हो गया। बुज़ुर्गों का ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ था, लेकिन मौलवी साहब ने काश्तकारी के लिए दिलों की ज़मीन का इंतखाब किया। वो ख़ुद कुदरत की तरफ से धुला धलाया शफाफ आईने जैसा दिल लेकर आए थे कि ज़मीन और जहन की कदूरतें उन पर आया हो जाती थीं। जो दिल हक से जुड़त ना रखता हो वो बंजर हो जाता है। मौलवी साहब ने बंजर दिलों की ज़रखेज़ी और सैराबी के लिए ऐसे लफ्ज़ तख्लीक किए जिनके अंदर मार्फत के दरिया बहते थे। इन लफ्ज़ों की बरकत से फ़िक्र और एहसास में ऐसे दरख्त उगे जिनका फल और साया हमेशा के लिए खुशबू की तरह फैलने वाला और जिनको कभी ख़ज़ां नहीं आती। पंजाब दरियाओं की सरज़मीन है और उसके हर दरिया के साथ मोहब्बत, इश्क और तसव्वुफ़ की दास्तान जुड़ी हुई है। दरियाए ब्यास के किनारे दरियाए ब्यास के किनारे आबाद आलमपुर उस वक्त इल्म, अदब, दीन और तसव्वुफ़ का सरचश्मा बन गया जब ग़ुलाम रसूल आलमपुरी ने यहाँ आँख खोली। एक करामाती सिलसिला शुरू हुआ। 15 साल की उम्र में 20,000 अशार पर मुश्तमिल दास्ताने अमीर हमज़ा सिर्फ़ 3 माह में लिखी गई। 24 साल की उम्र में 6,666 अशार पर मुश्तमिल शोरा आफाक किताब एहसनुल कसस मुकम्मल की।
یہ دونوں کتابیں ان کی زندگی میں ہی شائع ہو کر تحسین کی سند حاصل کر چکی تھیں۔ اس کے علاوہ روح الترتیل، مسئلہ توحید، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک اور چٹھیاں شائع ہو چکی ہیں۔ تقسیم ہند کے وقت ان کی کئی کتابیں اور کلمی نسخے گم ہو گئے۔ تقسیم ہند کے وقت ان کے کئی کلمی نسخے گم ہو گئے جو ابھی تک باز یافت نہیں ہو سکے۔ تقریباً 43 سال تک زندہ رہنے والے اس عظیم شاعر نے اس مختصر عرصے میں وہ کام کیا جو کئی صدیوں پر محیط ہے۔ سلسلہ قادریہ سے تعلق رکھنے والے مولوی غلام رسول عالم پوری 7 مارچ 1892 کو عالم پور میں اس جہان سے رخصت ہوئے اور اسی مٹی میں دفن ہوئے جہاں انہوں نے جنم لیا تھا۔ خود کبھی اسکول نہیں گئے، لیکن 15 سال کی عمر میں اسکول میں باقاعدہ طور پر پڑھانا شروع کر دیا اور 18 سال تک تدریسی فرائض سر انجام دیتے رہے۔ 19ویں صدی کا دور عجیب تضادات کا دور تھا۔ جب 1857 کی جنگ ہوئی تو مولوی صاحب تقریباً 9 برس کے تھے۔ 9 برس کی عمر کے بچے نے یہ تمام منظرنامہ اپنی آنکھوں سے دیکھا اور محسوس کیا۔ انگریزوں اور ہندوؤں کی چال بازیوں کے باعث مسلمانوں کو جو ظلم و زیادتی سہنی پڑی اور جس بے بسی کا سامنا کرنا پڑا، اس نے حساس شاعر کو وقت سے پہلے باشعور بنا دیا۔ اس نے قلم کو ہتھیار بنایا اور اپنی قوم کو منجدھار سے نکالنے کے لیے کمر بستہ ہو گئے۔ ہر طبقہ فکر کے باشعور لوگوں نے اپنے طور پر اس دلدل سے نکلنے کی سعی کی۔ 1857 کے بعد پیدا ہونے والے حالات سے نکلنے کے لیے ہر طبقہ فکر کے باشعور لوگوں نے اپنے طور پر کوشش کی کہ اپنی قوم کو اس دلدل سے نکال سکیں۔ صوفیہ نے ایک الگ طریقہ اپنایا۔ انہوں نے تاریخی داستانوں کے ذریعے نئی نسل میں جذبہ حریت اور اخلاقی قدریں اجاگر کیں۔ مولوی صاحب ظاہری علوم میں خاص مہارت نہ رکھنے کے باوجود ایک ایسے عالم تھے جن کا ہر لفظ رمز کی طرح ہے، جس میں سے معنی کے جلوس نمودار ہوتے ہیں۔ ان کے دل پر قدرت مطلق کے جلووں کا عکس تھا۔ وہ سارے علوم جو خدا نے حضرت آدم کی سرشت میں رکھے تھے، ولی اپنی فطرت کی سچائی اور رب سے گہرے قرب کے باعث ان تک آسانی سے رسائی حاصل کر لیتا ہے۔ مولوی غلام رسول کے لیے وہبی نظریات کا آئینہ اتنا صاف بنا دیا گیا تھا کہ لوح دل پر ازل کے تحریر کردہ علوم تک رسائی ممکن ہو۔ 10-12 برس کی عمر سے شاعری شروع کرنے والے مولوی غلام رسول عالم پوری نے پنجابی زبان میں قرأت کے قواعد اور قرآنی معلومات پر کتاب 19 سال کی عمر میں تحریر کی۔ مولوی صاحب کے کلام میں حیرتوں کے کئی پہاڑ اور اسرار کے تہھانے ہیں۔ مثلاً انہوں نے اتنی ذہین کتب جو لسانی اور فکری خوبیوں سے مالا مال ہیں، سالوں میں تحریر نہیں کی بلکہ دنوں اور مہینوں میں مکمل کیں۔ دوسرا، ان کی تمام کتب کے نام اس طرح ہیں کہ اگر ان کے اعداد نکالے جائیں تو سنِ تالیف معلوم ہو جاتا ہے۔ احسن القصص اور داستان امیر حمزہ کو عالمگیر شہرت حاصل ہوئی۔ ہندوستانی پنجاب کے باسیوں کو فخر ہونا چاہیے کہ ان کے پاس اتنا بڑا صوفی بزرگ موجود ہے۔ یہ گلہ بہرحال اپنی جگہ موجود ہے کہ مولوی غلام رسول عالم پوری کو ہندوستانی پنجاب میں وہ پذیرائی ابھی تک نصیب نہیں ہوئی جس کے وہ مستحق ہیں۔ ان کے پڑپوتے صاحبزادہ مسعود احمد نے
اپنی ذاتی کاوشوں اور سرمایے سے ان کے دربار پر کافی کام کیا ہے، اور وہ اس حوالے سے وقتاً فوقتاً بھارتی پنجاب جاتے رہتے ہیں۔ میری اس کالم کے توسط سے بھارتی پنجابیوں سے گزارش ہے کہ وہ اس عظیم صوفی کی انسانیت نواز تعلیمات کے فروغ میں کردار ادا کریں اور ان کے دربار پر سرکاری طور پر سالانہ عرس کا اہتمام کریں۔ یقین کریں یہ عالم پور اور بھارتی پنجاب کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ شکریہ۔